قرباني فكادا عمران خاني فكادا عمران خاني فكادا. سيدا كر مايك سيدا كر مايك صوبائي ستا سالار پرویز خدک صاحب کی قیادت میں خیبر پختونخوا اسلام آباد پہنچ گئے ہیں خیبر پختونخوا صوبائی کپتان پرویز خدک صاحب کی قیادت میں اسلام آباد میں داخل ہو چکا ہے رانا ثناء اللہ اب چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی آپ کو